अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। मेरे मामू कई सालों से औलाद से महरूम रहे। फिर जैसे ही मेरे मामू का इंतकाल हुआ, मेरी जवान ममानी घर में बिल्कुल अकेली रह गईं। हम 5 बहन भाई थे, इसलिए मेरी वालदा ने मुझे ममानी के पास छोड़ दिया। यानी अब मैं अपने घर की बजाय ममानी के घर रहने लगा। मैं भी एक ऐसा लड़का था जो जवानी की दहलीज पर कदम रख रहा था। पहले महीने में ममानी का मेरे साथ रवैया बहुत अच्छा था। फिर आहिस्ता आहिस्ता हमारे दरमियान बेचैनी बढ़ने लगी और अब हम एक दूसरे से मजाक करने लगे। फिर एक दिन रात तकरीबन 2 बजे, मुझे नहीं मालूम ममानी को क्या हुआ कि उन्होंने मुझे गहरी नींद से जगाया और फिर 2 घंटे तक बेकाबू रही। उस दिन ममानी रो रही थी और बहुत बुरी हालत में थी। मैं अपने वालिदैन के साथ दूसरे गांव से मामू के इंतकाल पर उनके घर आया था। मेरे मामू और ममानी की अपनी कोई औलाद नहीं थी। इसके बावजूद मामू और ममानी ने अपनी पूरी जिंदगी एक दूसरे के लिए वक्फ कर दी थी। लेकिन जब मामू अचानक इंतकाल कर गए तो ममानी बहुत गमज़दा हो गईं। मेरी वालदा मुसलसल उन्हें तसल्ली दे रही थी, लेकिन ममानी बार-बार बेहोशी के करीब हो जाती थी। मेरी वालदा ने 3 दिन तक उनकी देखभाल की। मामू के पास काफ़ी ज़मीन थी, जिससे उन्हें हर महीने अच्छी आमदनी होती थी। इसलिए मामू के इंतकाल के बाद माली तौर पर ममानी को कोई मसला नहीं था, लेकिन उन्हें बहुत ज़्यादा सहारे की ज़रूरत थी। ममानी की उम्र तकरीबन 32 साल थी और वो बाकी ज़िंदगी मामू के नाम पर गुजारना चाहती थी। मैं घर में सबसे छोटा था। मेरे चारों बहन भाई मुझसे बड़े थे और घर में मेरी ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी। उस वक़्त मेरी उम्र 18 साल थी। मेरी वालिदा ने कहा कि हम ममानी को अकेला नहीं छोड़ सकते, इसलिए फरहान को उनके पास छोड़ देते हैं, ताकि उन्हें बेटे की कमी महसूस ना हो और वो तन्हाई से बच सकें। वरना ममानी मामू अजमल को याद करके बीमार हो जाएंगी। ममानी ने भी इस बात पर रजामंदी जाहिर की और कहा, हाँ, फरहान को यहीं छोड़ दें। मेरे वालिद ने कहा कि फरहान यहीं रहेगा और मैं इसे इसी स्कूल में दाखिल करवाऊंगा और इसकी तालीम के तमाम अखराजात में खुद बर्दाश्त करूंगा। ममानी ने फौरन जवाब दिया, भाई आप क्या कह रहे हैं? ये तो मेरे बेटे की तरह है और मैं अकेली हूँ। मैं इतने पैसे कहाँ खर्च करूंगी? आपको इसके खर्चे की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं। बहरहाल मैं ममानी के साथ रहने लगा और वो मेरी बहुत अच्छी देखभाल करने लगी। लेकिन उसके बाद मेरे साथ जो वाक़यात होने लगे, उन्होंने मुझे परेशान कर दिया। वैसे ममानी का घर काफ़ी बड़ा था, जिसमें 4-5 कमरे थे। लेकिन जब मैंने अलग कमरे में सोने की कोशिश की, तो ममानी ने कहा, फरहान, मुझे अकेले बहुत डर लगता है। तुम ऐसा करो, मेरे कमरे में आकर सो जाओ। मैंने उनकी बात मान ली और उनके कमरे में सोने लगा। मैं उनके बिस्तर के करीब अपनी चारपाई लगा लेता था। मुझे नींद बहुत अजीज थी क्योंकि सुबह स्कूल जाना होता था, वापस आकर पढ़ाई करनी होती थी और ममानी के लिए बाजार से चीजें लानी होती थी। छोटे मोटे कामों में उनकी मदद करना मेरी आदत बन गई थी। ममानी सारा दिन मुझसे बातें करती रहती थी, लेकिन एक रात जो मैंने देखा, उसने मेरे होश उड़ा दिए। मुझे नहीं मालूम क्यों, लेकिन मुझे नींद नहीं आ रही थी। शायद इसकी वजह ये थी कि उस दिन छुट्टी थी और मैं देर से उठा था। मैंने आंखें बंद की। आधा घंटा गुजर गया लेकिन नींद नहीं आई। अचानक ममानी अपने बिस्तर से उठी। उन्होंने अपने गले से दुपट्टा उतार कर बिस्तर पर रखा और कमरे के वॉशरूम में चली गई। हालांकि ममानी दिन भर कभी दुपट्टा नहीं उतारती थी और मैंने उन्हें कभी अपने सामने ऐसा करते नहीं देखा था। मैंने सोचा शायद उन्होंने समझा हो कि मैं सो रहा हूँ। कुछ देर बाद वो वॉशरूम से बाहर आईं। वो मुकम्मल भीगी हुई थी, जैसे उन्होंने नहाया हो। सर्दियों का मौसम था और मैं सिर्फ रजाई में था, लेकिन ममानी ने उस वक्त नहाया था। ये देखकर मैं परेशान हो गया। अगर इन्हें नहाना था तो दिन में धूप निकलने पर नहाती, इस वक्त नहीं। ममानी फौरन बिस्तर पर लेट गईं और रजाई ओढ़कर सो गईं। मुझे ये सब बहुत अजीब लगा। इतनी सर्दी में भला कौन नहाता है रात को? सुबह जब मैं स्कूल के लिए उठा तो मैं खुद को रोक ना सका और पूछा, ममानी, आप रात को नहाने क्यों गईं? ये सुनकर वो कुछ देर के लिए साकत रह गईं।
اور خاموش ہو گئیں۔ انہوں نے کچھ نہیں کہا، بس گھبرا رہی تھی۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، لیکن اتنی سردی میں آپ کو نہانا نہیں چاہیے تھا، آپ بیمار ہو سکتی تھیں۔ انہوں نے کہا کچھ نہیں ہوتا، کیا تم رات کو جاگ رہے تھے؟ میں نے جواب دیا ہاں، میں دیر سے سویا تھا۔ پھر میں ناشتہ کر کے اسکول چلا گیا۔ چھٹی کے بعد جیسے ہی میں گھر میں داخل ہوا، میں نے دیکھا کہ ممانی بستر پر بیٹھ کر سبزی کاٹ رہی تھیں۔ میں نے سلام کیا، لیکن وہ اتنی گہری سوچ میں تھیں کہ نہ انہوں نے سلام کا جواب دیا اور نہ ہی میری طرف دیکھا۔ میں ان کے پاس بیٹھ گیا اور کہا ممانی۔ یہ سن کر وہ چونک گئی اور بولی تم آ گئے؟ کب آئے؟ میں نے کہا ابھی آیا ہوں۔ آپ کس سوچ میں گم ہیں؟ میں نے سوچا شاید وہ ماموں کو یاد کر رہی ہیں۔ میں نے کہا اگر آپ ماموں کو ایسے یاد کرتی رہیں گی تو بیمار ہو جائیں گی، اپنا خیال رکھیں۔ یہ سن کر وہ مسکرائیں اور بولی ٹھیک ہے، تم ایسا کرو جا کر نہا لو، میں تمہارے لیے روٹی بناتی ہوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ مجھے افسوس ہوا کہ ممانی ہمیشہ کسی گہری سوچ میں رہتی ہیں۔ پہلے وہ مجھ سے باتیں کرتی تھی، لیکن اب وہ بالکل خاموش رہنے لگی تھی۔ ایک رات جب میں سو رہا تھا، مجھے محسوس ہوا کہ ممانی مجھے دیکھ رہی ہیں۔ میری آنکھیں بند تھیں، لیکن میں نے ہلکا سا آنکھ کھول کر دیکھا۔ چاندنی کی روشنی میں ان کا سایہ صاف نظر آ رہا تھا۔ وہ میرے بستر کے قریب آئی، شاید یہ دیکھنے کے لیے کہ میں سو رہا ہوں یا جاگ رہا ہوں۔ جب انہیں یقین ہو گیا کہ میں سو رہا ہوں تو وہ واپس چلی گئیں۔ کچھ دیر بعد وہ دوبارہ واش روم گئیں اور اس بار بھی کافی دیر بعد باہر آئیں۔ وہ بری طرح کانپ رہی تھی۔ ان کا جسم ٹھنڈ سے جم رہا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ ایسا کیوں کر رہی ہیں۔ اگلے دن انہیں بخار ہو گیا۔ میں نے ان کے ماتھے پر ہاتھ رکھا تو وہ بہت گرم تھی۔ میں نے کہا یہ سب رات کو نہانے کی وجہ سے ہوا۔ انہوں نے آنکھیں بند کرتے ہوئے کہا تمہیں کیسے پتا؟ میں نے کہا میں جاگ رہا تھا، میں نہیں سمجھتا کہ آپ رات کو کیوں نہاتی ہیں۔ انہوں نے کہا میں تمہیں نہیں بتا سکتی، تم ابھی بچے ہو۔ میں نے اسکول سے چھٹی لی، ڈاکٹر سے دوا لے کر آیا اور ان کی خدمت کی۔ کچھ دیر میں ان کا بخار کم ہو گیا۔ کچھ دن بعد جب میں اسکول سے واپس آیا تو ممانی رو رہی تھی۔ میں نے پوچھا کیا ہوا؟ انہوں نے کہا میں برداشت نہیں کر سکتی۔ پھر وہ اپنے کمرے میں چلی گئیں اور اندر جا کر دروازہ بند کر لیا۔ میں پریشان ہو گیا اور کھڑکی سے اندر جھانکا۔ جو میں نے دیکھا اسے دیکھ کر میں ہل کر رہ گیا۔ ممانی اس وقت بغیر کپڑوں کے تھیں۔ میں فوراً پیچھے ہٹ گیا اور اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیا۔ میں خود سے شرمندہ ہو گیا کہ میں نے ایسا کیوں دیکھا۔ 2 گھنٹے بعد جب وہ باہر آئی تو ان کی آنکھیں سرخ تھیں اور لگ رہا تھا کہ وہ بہت روئی ہیں۔ آہستہ آہستہ میں نے محسوس کیا کہ وہ بدل رہی ہیں۔ انہوں نے ماموں کی تمام تصویریں ہٹا دیں اور کہا کہ وہ آگے بڑھنا چاہتی ہیں۔ ایک رات میں نے انہیں چیختے ہوئے سنا۔ میں اٹھ کر گیا تو وہ واش روم میں نہیں تھیں، لیکن اندر سے کسی سے بات کرنے کی آواز آ رہی تھی۔ یہ سب میرے لیے بہت عجیب تھا۔ ایک دن میں نے دیکھا کہ وہ رات کو چپکے سے چھت پر جا رہی ہیں۔ میں نے ان کا پیچھا کیا اور دیکھا کہ ممانی ایک نوجوان لڑکے کے ساتھ تھیں۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے بہت قریب تھے اور باتیں کر رہے تھے۔ وہ لڑکا کہہ رہا تھا کہ وہ ممانی سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ ممانی کہہ رہی تھی کہ وہ بیوہ ہے اور معاشرہ کیا کہے گا، لیکن وہ لڑکا اصرار کر رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ وہ ان سے محبت کرتا ہے۔ ممانی نے اسے اپنی باہوں میں بھر لیا۔ ممانی کہنے لگی پیار تو میں بھی تم سے بہت کرتی ہوں اور تم میری ضرورت ہو۔ یہ دیکھ کر مجھے غصہ آیا۔ میں نیچے آ گیا۔ مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ دل کہہ رہا تھا کہ دوبارہ جا کر دیکھوں کہ وہ کیا کر رہے ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد ممانی واپس آئیں تو میں نے ممانی سے کہا کہ مجھے سب پتا ہے۔ وہ رونے لگیں اور کہنے لگیں میں مجبور تھی، مجھے بھی مرد کی طلب ہوتی ہے، میرے بھی جذبات ہیں، میں بہک گئی تھی، کسی کو مت بتانا، میں نے تمہیں اپنا بیٹا سمجھا ہے۔ انہوں نے کہا کہ انہیں اپنے شوہر سے وہ محبت نہیں ملی جو انہیں ملنی چاہیے تھی اور اب وہ اس لڑکے سے محبت کرنے لگی ہیں۔ میں خاموش ہو گیا۔ آخرکار میں نے یہ بات اپنے والدین کو بتائی۔ وہ آئے اور بات کو سمجھداری سے حل کیا۔ چند دن بعد ممانی کی اس لڑکے سے شادی ہو گئی اور وہ اس کے ساتھ خوش رہنے لگی۔